बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उसैर हूँ। 6 सितंबर 2025 हफ्ते का दिन, और ये 6 सितंबर यौम दिफा के नाम से याद रखा जाता है। और पाकिस्तान की अल्लाह ताला हिफाजत करे, और वो हमारे फौजी जवान और हमारे भाई जो बॉर्डर्स पर खड़े होकर दिन रात हमारी हिफाजत करते हैं, अल्लाह ताला उनकी भी हिफाजत करे। तो कुछ अहम तरीन खबरें जो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। सबसे पहली खबर पर आज हम बात करेंगे कि सोशल मीडिया पर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर और बहुत सारे हुकूमती ज़राए और सहाफ़ी इस खबर के ऊपर बात कर रहे हैं कि इमरान खान बनीगाला जो है वो मुंतकिल किए जा सकते हैं सेहत की बुनियाद के ऊपर। इसके हवाले से असली तूर साहब जो हैं उन्होंने भी दावा किया कि ये जो है वो सोच पुजार जारी है कि इमरान खान का जो मेडिकल बोर्ड है वो ये चाह रहा है कि ज़्यादा उनकी तबीयत बिगड़ सकती है, उनको खतरनाक बीमारी लाहक हो सकती है, जिसके लिए वो जो उनको कुव्वत समात है उस पर मसला आ रहा है। उनकी जो साइकोलॉजिकल जो उनकी मेंटल हेल्थ है वो थोड़ी सी वीक होती चली जा रही है। तो लिहाजा इनको बेहतर है कि क्योंकि मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म रह चुके हैं तो बैनुल अक़वामी प्रेशर भी आ सकता है, तो इनको हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए या बनीगाला मुंतकिल किया जा सके। अब खबर आ रही है इमरान खान के हवाले से कि वो बैरून मुल्क मुंतकिल होने जा रहे हैं। खबर क्या है, दावा कहां से सामने आया, एक अहम इजलास में क्या फैसला हुआ, और क्या वाकईतन इमरान खान वहां पर मुंतकिल होने जा रहे हैं, फिर किस मुल्क में मुंतकिल होंगे। खुसूसी तौर पर एक जहाज तैयार है और एक बहुत बड़ा धमाका होने वाला है। इस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, एक्सक्लूसिव खबर, अंदर की खबर है जो मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। और फिर दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ ने कप्तान के खिलाफ तबले जंग जो है बजा कर रख दिया है, और एक ट्वीट ने सब कुछ वाज़ेह कर दिया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इस वक्त क्या चल रहा है, और तमाम डिटेल इस हवाले से आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त के चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो कल अलीमा खान साहिबा जो है उनके ऊपर एक अंडा पड़ा, और बतौर औरत मैं किसी के साथ भी ये बात नहीं करूंगा कि जनाब उनके ऊपर ये अंडा पड़े। आप किसी से सियासी इख्तलाफ करें, हम उनसे तनकीद कर सकते हैं, हम उनसे इख्तलाफ कर सकते हैं, उनकी राय से इख्तलाफ कर सकते हैं, उनकी तर्ज सियासत से इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन किसी के ऊपर स्याही गिराना, अंडा गिराना, जूता गिराना, ये हमारी सियासत का एक मामूल बन चुका है। खुदारा आप इससे पीछे रहें, खुदारा ऐसा काम ना करें, औरत की इज्जत के ऊपर हाथ ना उठा लें। और कल एक औरत ने दूसरी औरत पर जिस तरह से अटैक किया, हम इसकी मुसम्मत करते हैं। चाहे ये मरियम नवाज साहिबा के साथ हो, चाहे ये आसमा बुखारी के साथ हो, हम उतनी मुसम्मत करेंगे जितनी अलीमा खान साहिबा के हवाले से हुई है। अब अलीमा खान के ऊपर यह हमला हुआ तो मरियम वटू जो है, जो बुशरा बीबी की बहन है, उन्होंने तंज़िया ट्वीट किया कि ये सारा कुछ ड्रामा है और ये अलीमा खान ने करवाया, जिसकी रीट्वीट जो है मोहसिन नकवी साहब ने भी की, हमारे मुल्क के वज़ीर दाखिला। लेकिन बात यह है कि मुजरमाना तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खामोश रही। केपी की गवर्नमेंट ने उस पर कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि अली अमीन गंडापुर ने तो इंडोर्स किया कि जनाब हमारी वो जो औरतें थीं वो केपी की गवर्नमेंट की मुलाजिम थीं, या फिर वो सारा कुछ एहतजाज करने वहां पर गई थी। एक चीज, दूसरा यह कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलामिया भी जारी नहीं किया उस पर मजम्मत कर सके। भाई इमरान खान की बहनें, पीटीआई की बहनें के ऊपर यह अटैक हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मुकदमा तक दर्ज नहीं करवाया। यह बड़ा वाज़ेह हो रहा है कि पार्टी जो है वो अलीमा खान के पीछे, कल के अटैक के ऊपर पीछे नहीं खड़ी हुई। किसी टॉक शो के ऊपर आपको कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बंदा नजर नहीं आया होगा, कोई एक दो के अलावा मुझे कोई इनका जो कोर कमेटी के मेंबर्स हैं वो कल बात करते हुए मैं नजर नहीं आए। क्या सवाल तो उठ रहे हैं कि ये तो इमरान खान के खिलाफ पार्टी ने तबले जंग बजाती है। मिसाल यूसुफजई साहिबा जो हाल ही में सेनेटर मुंतखब हुई हैं, इमरान खान के नाम पर सेनेटर मुंतखब हुई हैं, तो इनके हवाले से बहुत सारे शक व शुबहात थे। मिसाल यूसुफजई के हवाले से इनको बुशरा बीबी साहिबा ने भी निकाला, और बहुत सारी चीजें। अब इन्होंने जो ट्वीट किया उस ट्वीट ने वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बगावत है, और पीटीआई जो वो टूट फूट का शिकार है, और पीटीआई इमरान खान के पीछे, उनकी बहन के पीछे चलने को तैयार नहीं है। मिसाल यूसुफजई पीटीआई की सेनेटर हाल ही में बनी, इनकी जानिब से ट्वीट किया गया कि अलीमा खान साहिबा को अपने दोनों बेटों की रिहाई और घर वापसी पर मुबारक हो। अब ये टॉन्ट कर रही हैं क्योंकि शाहरेज खान और जो उनके दूसरे बेटे हैं वो रिहा हो गए हैं। जो शेर अफजल मरवत है और मिसाल यूसुफजई हैं, हमेशा से टॉन्ट करते हुए दिखाई दी कि जब हसान न्यासी गिरफ्तार हैं तो इनके दो बेटे क्या कर रहे हैं, इनके बड़े तगड़े हाथ पड़ते हैं। तो अलीमा खान साहिबा जो है बेसिकली किसी और के साथ राब्ते के अंदर हैं, तो उन्होंने अपने बेटों को बचा लिया। अब मिसाल यूसुफजई ने मजीद लिखा कि उनके बेटों की मेरिट पर जल्द जमानतें, प्रोसिक्यूशन का कोई बहाना ना करना, जज का छुट्टी पर न जाना, रिमांड खत्म करके उसी दिन ही जमानत की दरख्वास्त सुनना और फैसला होना, और फिर किसी और गैर कानूनी एफआईआर में ना डालना, फैसला होना। तो ये इसका मतलब यह है कि इंसाफ मिलना शुरू हो गया। उम्मीद है
کہ جس انداز میں ان کو انصاف ملا ہے ایسے ہی اب خان صاحب اور بی بی صاحبہ کا بھی القابض ٹریس کیس لگ جائے گا، اور جو واحد کیس ہے جس کی وجہ سے ناحق وہ کہتے ہیں ان کی ضمانتیں 6 مہینوں سے نہیں لگ رہی، انشاءاللہ علیمہ خان صاحبہ اپنے بیٹوں کی طرح بہت جلد اپنے بھائی اور اپنی بھابھی کو باہر لے کر آئیں گے اور انصاف ہوگا۔ اب یہ ٹانٹ کیا گیا ہے مشال یوسفزئی کی جانب سے، یہ جس طرح سے انہوں نے اپنے بیٹوں کے لیے جدوجہد کی، امید ہے کہ اپنے بھائی کے لیے بھی کریں گے اور جناب وہ اپنی بھابھی کے لیے بھی کریں گے۔ مجھے ایک بات بتائیں کہ مشال یوسفزئی نے کتنے کی جدوجہد جو ہے عمران خان کے لیے کی ہے؟ سینیٹ کا ٹکٹ لینے کے لیے تو آپ نے بڑی لابینگ اندر کر لی، آپ نے بہت کچھ کیا پارٹی کے اندر، میرا منہ نہ اپنا کھلوائیں، مجھے بہت سارے ذرائع بتاتے رہتے ہیں پارٹی اس ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، تتر بتر ہے پارٹی، کوئی استعفے نہیں دے رہے عمران خان کے کہنے کے اوپر۔ ابھی تو آپ نے کہا کمیٹی سے استعفے نہیں دے رہے، اب اگر عمران خان یہ کہہ دیں کہ آپ نے نیشنل اسمبلی سے استعفے دیں، آپ کے پی کی اسمبلی توڑ دیں، تو پھر کیا پی ٹی آئی کے اندر رہے گا؟ پھر تو یہ مزید ڈیوائیڈ ہو جائے گی، پھر تو کھلم کھلا بغاوت ہو جائے گی۔ ایک تو یہ علیمہ خان والا کیس آپ کے سامنے آگا کہ اس کے اوپر پی ٹی آئی نے سٹینڈ نہیں لیا، اور پھر علی امین گنڈا پور کے حوالے سے بھی عمران خان سوچ رہے ہیں، ان دونوں کے درمیان بہت سارے فاصلے کھڑے ہو گئے ہیں۔ عمران خان سوچ رہے ہیں کہ ایک واضح وقت کے اوپر کب علی امین گنڈا پور سے ان کو ہٹایا جائے، تو یہ اس کے اوپر بھی سوچ بچار جاری ہے۔ تو اس کا واضح طور پر مطلب ہے کہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے بیانے کے پیچھے اس وقت نہیں کھڑی، بلکہ وہ ان کو ٹانٹ کر رہی ہے، ان کی بہنوں کے اوپر طنز کر رہی ہے۔ تو یہ سارا معاملہ بتاتا ہے کہ جناب اس وقت پی ٹی آئی کے اندر جو ہے لڑائیاں عروج پر پہنچ چکی ہیں۔ اب دوسری جانب جو اہم خبر ہے عمران خان کو لے کر کہ کیا وہ شوکت خانم سے بیرون ملک منتقل ہونے جا رہے ہیں، یہ آپ بریکنگ نیوز جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ خبر یہ آئی کچھ دن پہلے، یہ سوشل میڈیا پر بھی ڈسکس ہوئی، نجم سیٹھی صاحب نے بھی اس کے اوپر بات کی، اس کے علاوہ حسن نثار صاحب صحافی ہیں وہ اس کے اوپر بات کر رہے ہیں، اور بہت سارے صحافی۔ خبر یہ دی گئی کہ عمران خان جو ہے ان کی صحت ٹھیک نہیں ہے، ان کو قوت سماعت میں مسئلہ ہے، ان کی جو ہے وہ جو ایکشنز کر رہے ہیں وہ تھوڑا دیر میں رسپانس کرتے ہیں چیزوں کو، ظاہر ہے بوڑھے ہیں، 75-76 سال ان کی عمر ہے، تو جیل اگرچہ وہ جیل سے نہیں ٹوٹے لیکن فزیکلی ان پر کچھ نہ کچھ تو افیکٹس پڑے ہوں گے، جس کے بعد جو ان کا میڈیکل رپورٹ آئی اس کے بعد جو ڈاکٹرز ہیں انہوں نے کہا کہ بہتر ہے کہ ان کو بنی گالہ منتقل کیا جائے، تو ہو سکتا ہے ان کو بنی گالہ منتقل کیا جا سکتا ہے۔ تو اس کے اوپر خبریں چل رہی تھیں، تو ذرا اب آپ کو میں اندر کی خبر دینا چاہتا ہوں کہ صورتحال بیسیکلی ہے کیا۔ دیکھیں اس 27ویں ترمیم کے اوپر ایک کام ہونا شروع ہو گیا ہے۔ بیرسٹر عقیل ملک صاحب نے کہا کہ میں اس خبر کی تردید کرتا ہوں کہ 27ویں ترمیم کے اوپر کوئی کام نہیں ہو رہا، لیکن دسمبر کی آخر تک امید ہے مبینہ طور پر کہ یہ جو 27ویں ترمیم ہے وہ سامنے آ جائے۔ اب دنیا نیوز سے منسلک صحافی اشفاق صاحب جو ہیں وہ ویلاگ کر رہے تھے حسن بھون صاحب کے ساتھ، انہوں نے کہا کہ 27ویں ترمیم کے اوپر یقینی طور پر کام شروع ہو چکا ہے، اور جو ججز کارکردگی نہیں دکھائیں گے ان کو بھی گھر جانا پڑے گا۔ تو جسٹس اطہر منیلا جو ہیں ان کے گرد بھی اس وقت جو سرخ دائرہ ہے وہ لگ چکا ہے۔ 26ویں ترمیم کے وقت بھی جو اصل مسودہ تھا وہ اس وقت کے وزیر قانون کے پاس موجود نہیں تھا، تو 27ویں ترمیم کیا حکومت کو بتا کر ہوگی؟ پہلا سوال کہ 26ویں ترمیم حکومت کو بتا کر ہوئی، کیا حکومت کو پتا تھا کہ 26ویں ترمیم میں یہ سارا کچھ ہوگا؟ تو اب بھی حکومت کو نہیں پتا ہوگا کہ 27ویں ترمیم کے اندر کیا ہوگا، اور نہ وہ مسودہ حکومت کے وزیر قانون کے پاس ہوگا، ایک چیز۔ دوسرا یہ کہ تسلسل کے حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ رانا ثناء نے کہا کہ تسلسل کا فیصلہ ہو گیا، تو اس وقت وزیر دفاع جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ مری ملاقات میں تو ایسی کوئی بات ہی نہیں ہوئی تسلسل کے حوالے سے، پھر کہہ رہے ہیں کہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ ہوگا۔ تو بہت ساری چیزیں یہاں پہ بھی آپ کو کھل کر نظر آ رہی ہیں۔ زاہد کشکوری صاحب ہیں، انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں، ہم نیوز سے ان کا تعلق ہے اور بہت سینئر صحافی ہیں، ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا کہ مری میں جو میٹنگ ہوتی ہے 3 بڑوں کی، اس میں تو اہم شخصیات بھی موجود تھیں، اس میں آفر یہ دی گئی کہ عمران خان اگر بیرون ملک منتقل ہونا چاہیں، یو کے جانا چاہیں یا کسی اور ملک میں جانا چاہیں، تو وہ علاج کے لیے ملک سے باہر جا سکتے ہیں، شوکت خانم جائیں اور پھر یہاں سے وہ ملک سے باہر چلے جائیں، اور حکومت اس کو سپورٹ کرے گی۔ میاں نواز شریف صاحب جو ہے مبینہ طور پر یہ بات کریں کہ حکومت پھر اس کو سپورٹ کرے گی اور حکومت ان کو نہیں جاننے سے نہیں روکے گی۔ سوال پھر یہ کھڑا ہوتا ہے کہ کیا عمران خان صاحب جو ہیں وہ چلے جائیں گے ملک سے باہر؟ کیا وہ ملک سے باہر جانے کو تیار ہیں؟ اور پھر حذیفہ رحمان صاحب جو وزیر مملکت ہیں ان کی بھی خبر تھی کہ جیم میریٹ عمران خان سے ملنے جایا کرتی تھی، اور ادھر وہاں پر اڈیالہ جیل میں یہ بات ہوئی کہ عمران خان یہ کہہ رہے تھے کہ وہ یورپ یا یو کے میں منتقل ہونا چاہتے ہیں، جس کے لیے حکومت راضی نہیں تھی۔ عمران خان صاحب اس پر راضی ہو گئے تھے، لیکن حکومت کہہ رہی تھی کہ آپ فلاں جو ہے وہ عرب ملک میں جائیں یا گلف کنٹری میں جائیں، تو اس پر عمران خان راضی نہیں تھے، تو وہاں پر بات اڑی ہوئی تھی۔ اب بات یہ ہے کہ کیا واقعتاً عمران خان صاحب یو کے چلے جائیں گے جب میاں نواز صاحب یہ بات کر رہے ہیں؟ تو میرا یہ بطور صحافی یا اتنا صحافت کا طالب علم کے ناطے کہ عمران خان صاحب شاید اسٹیبلشمنٹ کے آفر قبول کر لیں، لیکن میاں نواز شریف کی آفر جو ہے وہ قبول نہیں کریں، کیونکہ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ جہاں پر ہم سٹینڈ کر رہے ہیں وہاں پر عمران خان بھی سٹینڈ کریں، کہ ہم بھی دیکھیں ملک چھوڑ کر گئے تھے تو عمران خان بھی ملک چھوڑ کر چلے گئے، تو ہم سارے ایک ہی تھالی میں کھانے والے لوگ ہیں۔
تو بیسیکلی اس کے پیچھے ایک سیاست جو کہ خان صاحب سمجھ رہے ہیں. تو لیٹس سی اب معاملہ کس جانب جاتا ہے کہ واقعی عمران خان جائیں گے یا نہیں جائیں گے, یہ فیصلہ تو پھر اڈیالہ جیل والے ہی کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس لنگا پہ لازمی ہے. خیال آنے کے بعد پاکستان زندہ باد.